قدرت نے انسان کو عقل و فہم اور قوت فیصلہ کی نعمت عطا کر کے اسے باقی مخلوق سے منفرد اور ممتاز بنا دیا ہے۔ ہمارے عروج و زوال کا انحصار بھی ہمارے اچھے اور برے فیصلوں کی بنیاد پر ہے۔ انسان جب بھی کسی مشکل گھڑی میں جو بھی فیصلہ کرتا ہے اور اس فیصلے کا جو بھی نتیجہ نکلتا ہے، اسے پھر ساری عمر اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ اگرچہ بچپن سے ہی انسان کی یہ بڑی خواہش رہی ہے کہ وہ بڑے بڑے فیصلے کرے، گھر کے، قوموں کے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ زندگی کے اہم ترین فیصلے اتفاقاً ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ بہت ہی کڑے امتحان سے گزرتے ہیں، جن کے سامنے بہت سے راستے اور بہت سی چوائسز ہوتی ہیں، لیکن انہیں صرف ایک راستے کا انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ بعض اوقات تو وقت نکل جاتا ہے، لیکن وہ سوچتے رہ جاتے ہیں، فیصلہ نہیں کر پاتے۔ منیر نیازی نے کیا خوب کہا تھا، کسی کو موت سے پہلے کسی غم سے بچانا ہو، حقیقت اور تھی کچھ اس کو جا کے یہ بتانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں۔ عزیزان گرامی، اگر آپ کو ہمارا یہ چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ سکے۔ وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں جن کو صرف ایک راستہ ملتا ہے اور وہ کسی دوراہے کی تکلیف سے بچ جاتے ہیں۔ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ ہی کامیابی کی ضمانت تصور کیا جاتا ہے۔ فیصلے بھی دراصل اولاد کی طرح ہوتے ہیں۔ جس طرح اولاد کی اچھی یا بری شہرت ہمارے مرنے کے بعد بھی ہماری عاقبت پر اثر انداز ہوتی ہے، بالکل اسی طرح ہمیں اپنے غلط فیصلوں کی ذمہ داری بھی قبول کرنا پڑتی ہے۔ ہم اگر تاریخ کے اوراق پلٹ کر دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ بڑے بڑے تاریخی فیصلے غلط ثابت ہوئے، جس نے اقوام کی مقدر کو تبدیل کر کے رکھ دیا۔ ہم اپنی محدود بصیرت کی وجہ سے کسی مسئلے کے ایک پہلو پر تو غور کرتے ہیں، لیکن کئی دوسرے پہلو نظر انداز کر جاتے ہیں جن کا ہمیں ادراک تک نہیں ہوتا۔ آخرکار پھر وقت اپنا فیصلہ سنا دیتا ہے اور ہمارے فیصلوں کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہوں۔